كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. لیکن ایک مطلب ایسا نکلتا ہے کہ اس کی صحیح تعویل ہو سکتی ہے تو اس کو کافر نہیں کہا جائے گا، بلکہ گھما پھرا کے اس کی تعویل کر کے اس کو مسلمانوں کی فہرست میں داخل کیا جائے گا، کیونکہ کسی کو کافر قرار دینا یہ بہت بڑی بات ہے. اسی وجہ سے ہم گرین چینل والوں کو کافر نہیں کہتے. آپ نے کسی مدرسے سے یہ فتویٰ نہیں پڑھا ہوگا کہ بریلوی کافر ہے، کہیں بھی نہیں آپ نے پڑھا ہوگا. حالانکہ وہ کیا کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ہیں. وہ یہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، بشر نہیں ہیں. وہ یہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، مدد بھی کہتے ہیں وہ، یا رسول اللہ تو سبھی کہتے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے یہ تو کھلا شرک ہے، اللہ کے غیر سے مدد مانگنا یہ بھی شرک، نبی کو خدا کی طرح حاضر ناظر سمجھنا یہ بھی شرک، نبی کو بشریت سے خارج کر دینا یہ بھی شرک. پھر بھی شرک مشرک کیوں نہیں کہتے؟ اب کسی نے ان سے ایک سوال پوچھا کہ کیا اگر کوئی شخص اسلام کے کسی عقیدے کا انکار کرتا ہے یا کسی بات کا انکار کرتا ہے تو کیا اس کو ہم کافر کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ علماء کے ایسے فتاوی ہیں نا کہ فلاں دائرہ اسلام سے خارج، قادیانی کافر ہیں، فلانا کافر ہے، ہوتا ہے نا یہ فتاوی. ظاہر ہے مدارس سے اس قسم کے بھی فتاوی نکلتے ہیں کہ اس آدمی کا اسلام سے رشتہ ختم ہو گیا. اب اس کا جو علمیانہ جواب تھا وہ اصل جواب یہ تھا کہ بھائی اگر کوئی اسلام کے بنیادی عقیدے کا انکار کرے گا تو وہ اسلام سے خارج ہے. لیکن موصوف نے یہ جواب دیتے تو یہ تو عام جواب ہے نا جو سارے مولوی صاحب صاحبان دے رہے ہیں، لیکن موصوف نے بڑا ٹیکنیکل جواب دیا. موصوف نے کہا اس بات کی اتھارٹی ہمیں کس نے دی ہے کہ ہم کسی کو کافر کہیں ہم کسی کو مسلمان، اس بات کی اتھارٹی ہمیں کس نے دی ہے؟ لوگ اس پہ خوش ہیں، تالیاں بجا رہے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا خوبصورت جواب دیا. پھر انہیں دلیلیں دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہت سے لوگوں نے کہا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکا علم تھا کہ یہ کافر ہیں، مگر پھر بھی آپ نے ان کو کافر نہیں کہا، اور ایسی حدیثیں بھی پیش کر دی. یہاں پھر کچھ سوالات ہوتے ہیں کہ پہلی بات آپ بار بار یہ کہتے ہیں کہ میں حدیث کو نہیں مانتا، تو پھر آپ حدیث کیوں پیش کر رہے ہو؟ جہاں مطلب بنتا ہے وہاں حدیثیں آ رہی ہیں، جہاں مطلب نہیں بنتا وہاں حدیثیں نہیں آ رہی. دوسری بات یہ کہ آپ نے صرف وہ حدیثیں پیش کی ہیں جہاں کوئی کافر تھا پھر بھی نبی نے کافر نہیں کہا، لیکن وہ والی بھی تو ہیں جہاں کافر کو کافر کہا گیا ہے. پورا قرآن بھرا ہوا ہے قل یا ایھا الکافرون، اے کافرو. اور اصل سوال گھوم پھر کے یہاں پر آتا ہے کہ آپ کسی متعین شخص کو جو یہ صاف لفظوں میں قرآن کے کسی اسلام کے کسی ایسے بنیادی عقیدے کا انکار کر رہا ہے کہ جو بالکل بری ہی ہے، پانچ نمازوں کا کوئی انکار کر دیتا ہے، رمضان کے روزے کا انکار کر دیتا ہے، تو پھر بھی اگر شریعت، کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ شریعت کیسی، ایسے آدمی کو بھی کافر نہ کہو؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ وہ خود اپنے آپ کو کافر کہہ رہا ہے، وہ خود بزبان حال کہہ رہے کہ میں نہیں مانتا اسلام کو. اسلام کو ماننا تو انہی چیزوں کو ماننے کا نام ہے نا کہ دیکھو ہندو بھی اس بات کو نہیں مانتا. ہندو کو اگر آپ کہہ دو نا آپ مسلمان ہو، ہندو کہے گا میں کدھر سے مسلمان آ گیا، میں نہ نماز کو مانتا ہوں نہ میں روزے کو مانتا ہوں، میں نہ بت پرستی کے خلاف ہوں. لیکن جاوید غامدی صاحب کی تقریر سے لگ رہا ہے کہ اگر کوئی بتوں کی عبادت کر رہا ہے تو آپ کو اسے بھی کافر کہنے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ اسلام نے ہمیں یہ اتھارٹی دی نہیں ہے کہ ہم کسی کو کافر کہیں. یہ ایسا دعویٰ ہے کہ اگر ہندو بھی بیٹھا ہوا نا وہ بھی ہنسے گا کہ اس بنیاد پر تو میں بھی دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا، حالانکہ وہ خود داخل ہونے پر آمادہ نہیں ہے. تو یقیناً کچھ تو لائن ہوگی نا، کچھ تو حدود ہوں گی جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ ہندو ہے اور یہ کیا ہے، مسلم ہے، یہ کرسچن ہے، یہ کیا ہے، مسلم ہے.